عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ٹھاٹھے مارتا سمندر عشق رسول میں مگن، گلیوں اور بازاروں کا طوفانی دورہ کرتا رہا۔ سینکڑوں کی تعداد پر مشتمل یہ جلوس نعروں کی گونج میں اپنے جذبات کا اظہار کرتا رہا۔ گلیوں اور بازاروں اور گھروں کو دلہن کی طرح سجایا گیا۔ بچوں اور بڑوں نے محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں خوب نعرے بازی کی۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گلیوں کو اس قدر خوبصورتی سے سجایا کہ قابل دید ہیں۔ اس موقع پر گلیوں میں مختلف نمونے بھی بنائے گئے۔ عاشقان رسول کا کہنا تھا کہ بڑا جلوس نکلتا، رات بھی جلوس نکالیا۔ ان شاء اللہ جی اسی ہر سال اے پہاڑی کا انتظام بھی کرتے ہیں، بازار کا بھی کرتے ہیں، اسی ہر سال گلی سجائی دی آ۔ یہ ساری بزم بزمی عاشق، عید میلاد النبی کا دن منایا جاتا ہے۔ یہ دن جو ہے 12 ربیع الاول کا، یہ بہت اہم دن ہے۔ عاشقان رسول کا کہنا ہے کہ یہ دن سال میں اہم دن ہوتا ہے اور یہ دن ہم بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ احسان رانا، پاک نیوز، بچیانا۔